السلام علیکم. کیا حال ہے سارے بھائیوں کا؟ آج ذرا روٹین سے ہٹ کے اردو میں ویڈیو بنائیں گے. پہلے میں پنجابی میں بناتا تھا, تو آج آپ کو شو کرائیں گے. پنڈی میں آیا ہوں اور رات سے وزٹ کر رہا ہوں, چھاپے ڈال رہا ہوں دوستوں کے گردوں کے گھروں پہ. تو یہ سین بھائی کے پاس آئے ہیں پنڈی میں, ان کا شو دیکھا ہے ماشاء اللہ سے. ان کے پاس جیل اب چائے ہوئے مرغے بھی بڑے اچھے لگے, تو ہماری ٹریٹ بنتی تھی ان کے دو تین مرغ جیتے ہیں ہمارے والے. ہم آئے ہیں, باقی بھی ان کے پاس مرغ ہیں, چاند بھائی کو بھی ساتھ لیا. تو یہ فین بھائی سے آپ سے کچھ کمنٹ لیں گے, آپ سے تھوڑا تعارف کرائیں گے ان کا. بتائیں جی مرغوں کے بارے میں تھوڑا ہماری عوام کو. ہم نے کیا کمنٹ دینے ہیں جی؟ یہ سات لوگ ہیں, یہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں استاد نعمان میر, ساتھ بیٹھے ہیں استاد چاند بابو, یہ ہمارے کوشش کر رہے ہیں, ابھی بنے نہیں ہیں. باقی سب بھائیوں کو اسلام اور دعا میں یاد رکھنا ہماری طرف سے یہی ہے. یہ چاند بھائی سے آپ کچھ کمنٹ لیتے ہیں. السلام علیکم سب بھائیوں کو. نعمان بھائی نے ہماری طرف چھاپا ڈالا رات کو, پہلے تو ادھر آئے ہیں میری طرف آئے ہیں, ادھر ویڈیو نہیں بنا سکے, لائٹ کا مسئلہ تو تھوڑا لیٹ بھی ہو گئے تھے. پاکستان میں جو ہے نا اس ٹائم بڑے بڑے ہائی لیول کے شکاری ہیں, کچھ لڑانے والے, کچھ شکین بریڈوں والے. فہیم بھائی بریڈوں والوں میں سے نہیں ہیں, فہیم بھائی لڑانے والوں میں سے ہیں. ان کا شوق بڑا اچھا ہے, اور کچھ یہ گپت بندے ہیں جو آپ کو, جن کے مرغے پیڑوں میں لڑتے ہیں لیکن ان کا نام نہیں آگے ہوتا. تو اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کے پاس جائیں اور ان کے مرغے متعارف کرائیں. بڑے ناموں کو تو سارے جانتے ہیں, وہ خود پیڑوں میں لڑا رہے ہوتے ہیں. تو یہ مارشا صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, پنڈی سے اسلام آباد سے ہیں. یہ بھی اب ان کا شوق نیا نیا شروع ہوا ہے, کوئی چٹے چٹے ان کو دیے ہیں, اللہ خیر کرے تو نیکسٹ سالوں میں کچھ لڑائیں گے. اور ہماری تو ہم کہتے ہیں کہ بریڈیں بناؤ, ان کو بچاؤ, ان کو لڑاؤ نہیں. تو باقی ہر بندے کا اپنا اپنا شوق ہے. تو فہیم بھائی نے میری طرف دیکھا ہے ایک دفعہ, لڑاؤ نہیں. ہم خود بھی لڑاتے ہیں لیکن جس دل دل میں ہم پڑ گئے ہیں اس میں سے نکلنے کے لیے ہمیں تھوڑا ٹائم چاہیے ہوگا. تو باقیوں کے لیے ہماری کوشش ہے کہ ان کو بچاؤ. یہ بڑے خوبصورت پرندے ہیں, یہ فہیم بھائی کا لڑاکا مرغا ہے, یہ بندوں کو بھی مارتا ہے. تو ہمارے ہاتھ میں یہ ایسے ہے کہ اس سے بڑا سی بھی کوئی نہیں ہے. مجھے یہ بڑا پسند ہے ماشاء اللہ سے. یہ بھی مرغ دو تین دفعہ لڑا ہوا ہے فہیم بھائی کا. اسی زمانے میں پگیاڑے مرغوں کے ایسے چہرے ہوتے تھے, اس طرح کے چہرے ہوتے تھے. آج کل وہ چیزیں نہیں ملتی ہیں. آج کل جو کنڈے مارے وہی سیکھا, جو پیڑ میں بازی لے کے آئے وہی سیکھا. تو باقی سال لوگ ہیں بڑے بڑے, وہ ان کو دیکھ